अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू मुस्लिम्स प्लेटफॉर्म यूट्यूब फैमिली। पिछली वीडियो में हमने वर्ल्ड वार वन के बारे में जाना था। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की वीडियो में हम वर्ल्ड वार टू के बारे में जानेंगे। हम आपको आसान अल्फाज में समझाएंगे कि वर्ल्ड वार टू कैसे और क्यों स्टार्ट हुई, इसकी वजूहात क्या थीं, वर्ल्ड वार टू कब और कैसे ख़त्म हुई और वर्ल्ड वार टू के नतीजे में क्या हुआ और उसके नतीजे में कौन कौन सी तब्दीलियां रोनमा हुईं। तो चलें वीडियो का आगाज़ करते हैं। दूसरी जंग अजीम, जिसे वर्ल्ड वार टू के नाम से जाना जाता है, एक आलमी जंग थी जो 1 सितंबर 1939 से 2 सितंबर 1945 तक जारी रही। इसमें बहुत से ममालिक शामिल थे, बशमूल तमाम बड़ी ताकतें। वर्ल्ड वार टू की बहुत सी वजूहात हैं, जिसमें से हम चंद अहम वजूहात का जिक्र कर रहे हैं। फर्स्ट वन इज़ मिलिटरिज्म इन जापान। वर्ल्ड वार टू से पहले जापान अपनी आर्मी को बहुत मजबूत कर रहा था। जापान अपने हमसाया ममालिक पर मुसलसल हमले कर रहा था, जिनमें चाइना और कोरिया शामिल थे। दूसरी अहम वजह है ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स। ये वर्ल्ड वार टू की दूसरी बड़ी वजह थी, जिसमें जर्मनी पर बहुत ज़्यादा जुर्माने किए गए। तीसरी सबसे अहम वजह है ह्यूमिलिएशन ऑफ जर्मनी, जिसमें मुख्तलिफ ममालिक का जर्मनी के साथ रवैया था। यूरोपीय ममालिक हमेशा जर्मनी को नीचा दिखाने की कोशिश में थे और इस काम में सबसे आगे फ्रांस था, जिसकी वजह से हिटलर ने वर्ल्ड वार वन का बदला लेने का फैसला किया, जिसके लिए इसने अपनी आर्मी दोबारा से मुनज़्ज़म करना शुरू कर दी। चौथी वजह है इम्पीरियलिज़म। बरतानिया और फ्रांस की वर्ल्ड वार वन से पहले बहुत सी कॉलोनीज़ थीं, मगर अब इस दौर में जर्मनी और जापान भी शामिल हो गए। पांचवी वजह है नेशनलिज्म एंड डिक्टेटरशिप। जर्मनी में हिटलर, इटली में मुसोलिनी और जापान में भी डिक्टेटर्स पावर में थे। वर्ल्ड वार वन के बाद लीग ऑफ नेशन बनाई गई थी, जिसका मकसद आइंदा जंगों की रोकथाम के लिए मुख्तलिफ ममालिक के मसाइल हल करना थे, मगर यह लीग अपने मकासद में बुरी तरह नाकाम हुई। फ्रांस, बरतानिया और पोलैंड में जंगी मुआहदा हो चुका था। फ्रांस और बरतानिया ने पोलैंड की हिफाजत का वादा किया था। जर्मनी ने इटली और जापान के साथ तय किया कि जंग की सूरत में एक दूसरे का साथ देंगे। 1938 में जर्मनी ने ऑस्ट्रिया और चेकोस्लोवाकिया के कुछ इलाके पर कब्जा कर लिया, मगर उसके बावजूद बरतानिया और फ्रांस जर्मनी के खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले रहे थे, क्योंकि वो समझते थे कि हमें इससे दूर रहना चाहिए, वरना फिर कोई बड़ी जंग छिड़ सकती है। 1939 में जर्मनी ने पूरे चेकोस्लोवाकिया पर कब्जा कर लिया, मगर फ्रांस और बरतानिया अभी भी खामोश थे। वर्ल्ड वार वन के बाद जर्मनी के कुछ इलाके अलहदा करके पोलैंड में शामिल कर दिए गए थे और हिटलर इन इलाकों पर भी कब्जा करना चाहता था, मगर फ्रांस, बरतानिया और पोलैंड में जंगी मुआहदा हो चुका था। फ्रांस और बरतानिया ने पोलैंड की हिफाजत का वादा किया था। इसी के साथ जर्मनी ने सोवियत यूनियन के साथ मुआहदा किया और पोलैंड पर मिलकर हमला करने का मंसूबा बनाया। दूसरी जंग अजीम 1 सितंबर 1939 को उस वक़्त यूरोप में शुरू हुई जब जर्मनी ने पोलैंड पर हमला किया। बरतानिया और फ्रांस ने 3 सितंबर को जर्मनी के खिलाफ जंग का ऐलान करते हुए इसका जवाब दिया। इस जंग में न सिर्फ फौजी एहलकार शामिल थे, बल्कि आम लोग भी पेश थे। इस जंग में दो ताकतें वाज़िह तौर पर शामिल थीं। एक तरफ एक्सिस पावर थी और दूसरी तरफ अलायंस पावर थी। एक्सिस पावर में जर्मनी, इटली, जापान, हंगरी, रोमानिया और बल्गारिया शामिल थे और अलायंस पावर में यूएस, बरतानिया, फ्रांस, यूएसएसआर, ऑस्ट्रेलिया,
برازیل، کینیڈا، چائنا، ڈنمارک، گریس، نیدرلینڈ، نیوزی لینڈ، ناروے اور پولینڈ وغیرہ شامل تھے۔ یہاں پر ایک بات یاد رہے کہ اٹلی ورلڈ وار ون میں الائنس پاور میں شامل تھا، لیکن ورلڈ وار ٹو میں ایکسس پاور میں شامل ہو گیا۔ ورلڈ وار ون کے بعد جرمنی بہت زیادہ تنزلی کا شکار تھا۔ ان میں اب انتقام کی آگ تھی۔ جرمنی میں ایک آدمی ہٹلر تھا۔ اس نے جرمنی کی حکمرانی حاصل کی اور ان ممالک سے بدلہ لینے کا فیصلہ کیا جو ورلڈ وار ون میں ان کے مخالف تھے۔ ہٹلر نے وہ علاقے جو پہلے تو جرمنی کے پاس تھے لیکن ورلڈ وار ون کے بعد دوسرے ممالک نے چھین لیے تھے، ایک ایک کر کے واپس لینے شروع کر دیے، اور جرمنی کا سب سے بڑا علاقہ جو پولینڈ میں شامل تھا وہ بھی حملہ کر کے واپس لے لیا۔ مگر ہٹلر میں بدلے کی آگ ابھی بھی بجھی نہ تھی اور وہ دشمن ممالک کو اپنے قدموں میں لانا چاہتا تھا، جس کے لیے اس نے 1 ستمبر 1939 کو پولینڈ پر حملہ کر دیا، اور یہی ورلڈ وار ٹو کا آغاز تھا۔ اس کے کچھ دیر بعد جرمنی کی فوج پولینڈ میں گھس گئی، اور جیسے ہی جرمنی پولینڈ میں داخل ہوئی اسی وقت فرانس اور برطانیہ نے جرمنی پر جنگ کا اعلان کر دیا۔ سوویت یونین نے پلان کے مطابق مشرق کی طرف سے پولینڈ پر حملہ کیا اور تقریباً 1 مہینے میں پولینڈ پر قبضہ کر لیا، جس کے بعد جرمنی اور سوویت یونین نے پولینڈ آپس میں بانٹ لیا۔ اب ہٹلر کا اگلا ہدف فرانس اور برطانیہ تھا، کیونکہ انہی کی وجہ سے جرمنی تنزلی کا شکار ہوا تھا۔ ہٹلر سارے یورپ میں اپنی فوج پھیلانا چاہتا تھا، لیکن اٹلی کی بھی کچھ ایسی ہی صورتحال تھی، اور اٹلی میں موسولینی بھی اٹلی کی حکومت کو پورے یورپ میں پھیلانا چاہتا تھا اور رومانوی حکومت کو واپس لانا چاہتا تھا، اور دوسری طرف جاپان ایشیا میں اپنی حکومت بنانا چاہتا تھا۔ تو اس طرح یہ 3 ممالک یہ جنگ لڑ رہے تھے۔ ہٹلر تمام ممالک پر جرمن راج مسلط کرنا چاہتا تھا، لہٰذا اس نے اسی دوران ناروے پر بھی حملہ کر دیا۔ 9 اپریل 1940 سے 10 جون 1940 تک جرمنی نے ناروے پر قبضہ کر لیا، اور ناروے اور جرمنی کے درمیان ڈنمارک پر بھی قبضہ کر لیا۔ بات یہاں پر ختم نہ ہو سکی۔ کچھ عرصہ میں نیدرلینڈ، لگزمبرگ اور بیلجیم جیسے ممالک کو بھی قبضہ میں لے کر جرمنی میں شامل کر لیا گیا۔ جون 1940 تک ہٹلر کو محسوس ہوا کہ جنگی ہتھیار اس کے پاس بھاری تعداد میں جمع ہو گئے ہیں، اس لیے اس نے 1940 میں ہی فوج کو فرانس کی طرف روانہ کر دیا اور اس پر حملہ کر دیا۔ فرانس کے پاس 8 لاکھ فوجی تھے، لیکن اس کے سامنے جرمن 15 لاکھ فوجی، 2000 ٹینک اور 1500 جنگی طیارے تھے، جو اس وقت فرانس کے لیے بہت مشکل تھی۔ جرمنی نے چند دن میں فرانس کا کام تمام کر دیا۔ فرانس اور برطانیہ نے مل کر جرمنی کو نیچا دکھانے کی کوئی کسر نہ چھوڑی۔ وہ دن ہٹلر کو آج تک نہیں بھولا۔ ہٹلر نے فرانس کے اسی کیمپنگ کے جنگل میں وہی ٹرین منگوائی جس میں تقریباً 21 سال پہلے فرانس اور برطانیہ نے جرمن حکومت سے 11 نومبر 1918 کو آرمسٹس معاہدے پر دستخط کروائے تھے، اور ہٹلر نے پھر فرانس سے اتنے سالوں کے بعد 22 جون 1940 کو پھر اسی آرمسٹس معاہدے پر دستخط کروائے۔ اب صورتحال یہ تھی کہ جرمن فوج پورے یورپ کو فتح کر کے اپنے قبضے میں لے چکی تھی۔ بس ایک ہی ملک تھا جس پر جرمنی قبضہ نہ کر سکی، اور وہ تھا برٹین۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ چاروں اطراف سے سمندر سے گھرا ہوا تھا۔ 1940 میں ہٹلر نے برطانیہ پر سمندری حملہ کرنے کا سوچ لیا، لیکن اس کے ایک قریبی آدمی نے اسے یہ کہہ کر اسے روک دیا کہ برطانیہ کی ہوائی فوج بہت مضبوط ہے اور وہ ان پر سمندر پر ہوائی حملہ کر سکتی ہے۔ اس پر ہٹلر نے
اپنی ہوائی فوج کو مزید مضبوط بنانے کا سوچا تاکہ جرمنی اس پر کاؤنٹر اٹیک کر سکے۔ کچھ عرصہ بعد دونوں ممالک کے درمیان بہت بڑی جنگ ہوئی جسے بیٹل آف بریٹن بھی کہا جاتا ہے۔ اس جنگ میں برطانیہ کے تقریباً 1000 اور جرمنی کے تقریباً 1800 جنگی طیارے تباہ ہوئے۔ مہینوں چلنے والی بیٹل آف بریٹن کے بعد ہٹلر نے گھٹنے ٹیک دیے، جبکہ آدھے سے زیادہ یورپ پر جرمنی کی حکومت تھی اور تھوڑی سی مزید کوشش سے وہ برطانیہ کو بھی فتح کر سکتا تھا، لیکن وہ اس دوران 3 ناقابل تلافی غلطیاں کر بیٹھا۔ پہلی غلطی یہ تھی کہ اس نے برطانیہ کے ساتھ جنگ کو ختم کر دیا اور یورپ کے دوسرے ممالک پر حکومت کا سوچنے لگا۔ دوسری غلطی یہ تھی کہ اس نے بغیر کسی خاص وجہ کے رشیا کے ساتھ جنگ شروع کر دی، لیکن جرمن فوجی رشیا کی سردی اور رشیا کی فوج کے سامنے بے بس ہو گئے اور 9 لاکھ جرمن فوجی مارے گئے۔ تیسری بڑی غلطی یہ تھی کہ اس نے بغیر کسی وجہ کے امریکہ کے ساتھ جنگ شروع کر دی، جبکہ امریکہ اور جرمنی کے درمیان کوئی خاص دشمنی بھی نہ تھی۔ جاپان نے 7 دسمبر 1941 کو امریکہ کے پرل ہاربر پر حملہ کر دیا۔ اس کے تقریباً 4 دن بعد ہٹلر نے امریکہ کے ساتھ جنگ کے بارے میں سوچ لیا۔ اس نے یہ حملہ اس وجہ سے کیا کہ اس نے سوچا کہ جاپان بھی امریکہ کا دشمن ہے اور جرمنی بھی امریکہ کا دشمن ہے، تو جرمنی نے جاپان کا ساتھ دیا، لیکن اس کے اثرات جرمنی اور ہٹلر کے لیے بہت خراب ثابت ہوئے۔ 6 جون 1944 کے دن امریکہ، برطانیہ اور دوسرے دوست ممالک کی فوجیں یورپ میں گھس گئیں اور جرمنی پر حملہ کر دیا۔ جرمنی کا بہت بھاری جانی اور مالی نقصان ہوا اور جرمنی ہمت ہار گیا۔ جولائی 1943 میں سسلی پر الائیڈ پاورز کے حملے کے بعد موسولینی کو کنگ وکٹر ایمینوئل III کے حکم سے گرفتار کیا گیا، جس نے سول وار کو ہوا دی۔ 1943 میں الائیڈ پاورز نے اٹلی پر قبضہ کر لیا، جس کے بعد موسولینی کو عہدے سے ہٹا دیا گیا اور بعد میں گرفتار بھی کر لیا گیا تھا۔ جرمنی کے لیے ایسے حالات میں رہنا بہت مشکل ہو گیا تھا کہ ایک طرف سے امریکہ، برطانیہ اور اس کی دوست فوجیں جرمنی پر حملہ آور تھیں اور دوسری جانب سے رشیا کی فوج برلن کی جانب سے بڑھتی چلی آ رہی تھی۔ ان حالات میں جرمنی اور ہٹلر کی ہار واضح تھی۔ ہٹلر کے آخری دن برلن میں واقع فیرر بنکر نامی ایک رہائش گاہ میں گزرے۔ یہ بہت مضبوط تھی، لیکن برلن پر ہونے والے توپ کے گولوں کے حملوں کی وجہ سے اس کی چھت اور بنیادیں ہل کر رہ گئی تھیں۔ اس وقت ہٹلر کو اپنی ناکامی نظر آ رہی تھی۔ اس نے اس وقت اپنے چند افسروں اور قریبی دوستوں کو اپنے پاس بلایا۔ رشیا کی ایک رپورٹ کے مطابق ہٹلر نے انہیں کہا کہ مجھے کسی بھی حال میں دشمنوں کے ہاتھوں نہیں پکڑا جانا چاہیے۔ اگلے دن 30 اپریل 1945 کو ہٹلر نے لنچ کے بعد والدر برانڈ کی آٹومیٹک پستول سے خودکشی کر لی اور اس کے ساتھ ہی ہٹلر کی کہانی اپنے اختتام کو پہنچی۔ لیکن ہٹلر کی موت آج بھی ایک راز سمجھی جاتی ہے۔ الائیڈ پاورز کو فتح حاصل ہوئی۔ الائیڈ پاورز نے برما، انڈونیشیا اور فلپائن کو واپس حاصل کر لیا۔ ادھر ایشیا میں جاپان ابھی بھی جنگ لڑ رہا تھا۔ اس نے اس جنگ کے دوران امریکہ کا بھی بہت بھاری نقصان کیا۔ جاپان ابھی تک ہار ماننے کو تیار نہ تھا۔ امریکہ نے جاپان پر ایٹم بم کے ذریعے حملہ کرنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ اگر امریکہ جاپان پر فوج کے ذریعے حملہ کرتا تو امریکہ کو بہت زیادہ نقصان کا خطرہ تھا۔ چنانچہ امریکہ نے 6 اگست 1945 کو جاپان کے شہر ہیروشیما پر لٹل بوائے ایٹم بم گرایا۔ 3 دن بعد 9 اگست 1945 کو ناگاساکی پر فیٹ مین بم بھی گرا دیا، کیونکہ ان 2 شہروں میں جاپان کی
बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज थीं जो जापान की आर्मी के लिए हथियार तैयार करती थीं। टोक्यो पर भी पहले बमबारी हो चुकी थी। जापान पर हमले से पहले अमेरिका जर्मनी पर एटमी हमले करना चाहता था, मगर उस वक़्त जर्मनी को शिकस्त हो चुकी थी। हिरोशिमा में तकरीबन 1 लाख और नागासाकी में तकरीबन 80,000 अमवात हुईं और बच जाने वाले लोग मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो गए। अमेरिका के एटमी हमलों के बाद 15 अगस्त को जापान ने भी शिकस्त तस्लीम कर ली। उसके साथ ही वर्ल्ड वार 2 का इख्तिताम हो गया। वर्ल्ड वार 2 के बाद सोवियत यूनियन और अमेरिका दोनों सुपर पावर बनकर उभरे। अब दुनिया 2 हिस्सों में तकसीम हो गई थी। वर्ल्ड वार 2 के बाद सोवियत यूनियन और अमेरिका के दरमियान बहुत सख्त जंग शुरू हो गई, जो 1991 में ख़त्म हुई, जब सोवियत यूनियन को अफ़गानिस्तान में शिकस्त हुई। जर्मनी को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया था। मशरक़ी जर्मनी सोवियत यूनियन और मगरबी जर्मनी फ्रांस, अमेरिका और बरतानिया के कब्ज़े में चला गया। इन 2 हिस्सों के दरमियान बर्लिन की मशहूर दीवार बनाई गई। ये दीवार 1990 को तोड़ दी गई थी, जब मशरक़ी और मगरबी जर्मनी एक हुए थे। वर्ल्ड वार 2 के बाद यूरोप मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका था। यूरोप की सारी इंडस्ट्रीज़ तबाह हो चुकी थीं। फ्रांस और बरतानिया अपनी ताकत खो चुके थे। वर्ल्ड वार 2 के बाद बहुत से ममालिक को आज़ादी मिली, जिसमें पाकिस्तान और इंडिया भी शामिल हैं। इसके अलावा अफ्रीका में मौजूद फ्रांस और बरतानिया की कॉलोनीज़ को भी आज़ादी मिल गई। वर्ल्ड वार 2 के बाद अक़वाम मुत्तहिदा का क़याम अमल में लाया गया, जिसका मकसद तीसरी जंग अज़ीम होने से रोकना था, और अब तक अक़वाम मुत्तहिदा अपने तमाम मकासद में किसी हद तक कामयाब भी रही। जापान और पैसिफिक ओशियन अमेरिका के कब्ज़े में चला गया। कोरिया को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया था, और चाइना में सिविल वार दोबारा शुरू हो गई थी, जो 1949 में ख़त्म हुई और कम्युनिस्ट इक़्तिदार में आए। वर्ल्ड वार 1 की तरह वर्ल्ड वार 2 में भी इंडिया से लोग बरतानिया की तरफ से लड़े। दूसरी जंग अज़ीम में एक अंदाजे के मुताबिक कुल 70 से 85 मिलियन अफराद हलाक हुए, जो 1940 की आलमी आबादी का 3% था, जिसमें जंग से बराह रास्त होने वाली अमवात 50 से 56 मिलियन थीं। इसके अलावा कुछ दूसरी वजूहात, जिसमें कहत और कुछ दूसरी जंग से वाबस्ता बीमारियां शामिल हैं, उनसे तकरीबन 19 से 28 मिलियन अमवात हुईं। वर्ल्ड वार 2 का इख्तिताम 2 सितंबर 1945 को हुआ।